अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत और अवाम प्रोग्राम के साथ मैं हूं अफजल अयूबी। नाजरीन, आज हमारे प्रोग्राम में जो टॉपिक है वो है महंगाई और सैलाब से मुतासर अवाम। नाजरीन, महंगाई वो जिन है जिससे हर शख्स मुतासर है, हम रोज़ाना इस पर बात कर रहे हैं। दूसरा, जो सैलाब की तबाहकारियाँ हैं जिनसे अवाम बहुत मुतासर हुई है, बलूचिस्तान, राजनपुर और दीगर इलाके जहाँ पे सैलाब की तबाहकारियाँ सबके सामने हैं। रावी में भी जो इंडिया ने पानी छोड़ा है उससे भी बहुत से इलाके खाली करवा लिए गए थे और बहुत से लोग मुतासर भी हो रहे हैं सैलाब से। इन पर आज गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, हमें ज्वाइन कर चुकी है मैडम सोमिया अता शानी साहिबा। आप मुस्लिम लीग नून की रहनुमा है। मैडम, आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो महंगाई और सैलाब से मुतासरा अवाम, उस पर हमने टॉपिक रखा था। लेकिन आज एक वाक़या फैसलाबाद में एक नागवार वाक़या पेश आया जहाँ हमारी पाकिस्तान की बेटी को ज़लील रुस्वा किया गया। मैं सबसे पहले पूछना चाहूँगा उस पर, आप जो हमारी बेटियों के साथ, बहनों के साथ, माओं के साथ जो ऐसे नारवा सलूक होते हैं, जो बाअसर शख्सियात होती हैं, उनको ज़दोकोब करते हैं, जिस्मानी तशद्दुद करते हैं, ज़दोकोब करते हैं, रिश्ता न देने के तनाज़े पर किसी के बाल काट देना, भुएँ काट देना, तलवों में बिठाना, ये कहाँ का इंसाफ है, कहाँ की इंसानियत है? तो ये जुल्म के ख़िलाफ़ कब हमारी हुकूमत एक्शन लेगी, कब हमारी रियासत एक्शन में आएगी? जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं पहले तो आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, आपने DMH न्यूज़ में मुझे बुलाया। मैं इस वाक़े की जितनी भी मज़म्मत करूँ वो उतनी कम है। एक बहन और बेटी के साथ ऐसा करना हर बहन और बेटी के साथ जुल्म के मुतरादिफ है। एज ए पाकिस्तानी हम सब ये इंसानियत के नाते भी किसी जानवर के साथ भी बुरा सलूक हो, ये तो एक इंसानियत के साथ बहुत जुल्म हो रहा है, जो दिल दहला देने वाली बात है। इसकी मैं शदीद मजम्मत करती हूँ और इसके खिलाफ फौरी एक्शन होना चाहिए। अच्छा मैडम, गिरफ्तारियां तो हुई हैं, लेकिन जो इस वाक़े में मुलव्वस हैं उन सबको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। अच्छा मैडम, दो तीन दिन पहले सबकी हमारी आरा थी, ये तवक्को की जा रही थी हुकूमत अगर 19 रुपए की समरी गई है पेट्रोल कम करने की तो 15 रुपए कम हो जाएगी, पेट्रोल कम हो जाएगी, कीमतें कम हो जाएगी। लोग देख रहे थे 14 अगस्त को हुकूमत, वफाकी हुकूमत कोई ऐलान करेगी, खुशखबरी देगी, लेकिन वो 14 अगस्त को तो ऐलान नहीं हुआ। लेकिन जो बाद में ऐलान हुआ उसमें 6 रुपये से ज़ायद, 6 रुपये पता नहीं कितने ज़्यादा, 6 रुपये 72 पैसे पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी गई, जो कोई भी नहीं सोच रहा था। इसके बाद मुस्लिम लीग नून में भी मरीम नवाज साहिबा का भी बयान आ गया, ये उनके खिलाफ हो गई, नवाज शरीफ साहब भी नाराज़ हो गए। ये क्या मामला था? आपको याद होगा लास्ट गवर्नमेंट में फवाद चौधरी साहब से पूछा गया कि पेट्रोल की प्राइसेस क्यों बढ़ रही हैं, तो फवाद चौधरी जब आलमी मंडी में तेल की कीमत कम हो गई है तो उसका रिलीफ पाकिस्तान में क्यों नहीं मिला, तो उन्होंने उसका जवाब दिया था कि उसके जो असरात हैं वो पाकिस्तान में आने तक 2 माह का अरसा लग जाता है। तो आप वेट करें, शायद कोई वो पेमेंट पहले एडवांस में कर चुके हैं, तो अब मेरा ख्याल है उसके समरात हमें मिलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन मेरे सुनने में आया है बीबी मरियम ने इसका बड़ा मजम्मत की है और उन्होंने कहा है कि आवाम को हर सूरत रिलीफ मिलना चाहिए और इंशाल्लाह उनकी मीटिंग में ये तय भी हो जाएगा। मुझे तवक्को है कि इंशाल्लाह पेट्रोल की कीमतों में हमें जल्दी रिलीफ मिलेगा। ये देखिए इसमें जो मियां नवाज शरीफ जो पार्टी चेयर कर रहे थे उसका भी ये सुनने में आ रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैं आवाम के ऊपर मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता, आवाम को फौरी रिलीफ फराहम किया जाए। मैडम, कैसे हो सकता है? ये देखिए इसमें शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म हो और वो पेट्रोल कीमतें बढ़ा दें। उसमें आप मुफ्ता इस्माइल साहब से भी ये सवाल किया गया है, तो ये वज़ीर-ए-आज़म का काम है, मेरा तो काम नहीं है, मैं तो मनन हुक्म पे चलता हूँ, जो मुझे हुक्म मिलता है मैं तो वो करता हूँ। इंशाल्लाह पेट्रोल की प्राइस में रिलीफ मिलेगा। देखें, इस बयान की वजह से जो हुकूमती इत्तेहाद है उसमें कितना वाज़ेह तकसीम नजर आती है। जी सही बात है। उसमें ऐसे लग रहा है शेख रशीद साहब की जो पेशन गोई थी वो लगा शायद पूरी हो रही है, शीन लीग और नून लीग। अच्छा सर, आप ये देखें, नून लीग और शीन लीग का नहीं, लेकिन ये इस वक्त देखें हुकूमती इत्तेहाद में, आप इसको हुकूमती इत्तेहाद में, ठीक है, इसमें जरदारी साहब का बयान है, MQM का भी बयान है। जरदारी साहब का बयान भी देखा हमने। मरियम बीबी का एक प्रोटेस्ट है साबित करने के लिए मैं आवाम के साथ हूँ, ठीक है, जो उन्होंने खुद मियां नवाज शरीफ ने नहीं बयान दिया, उन्होंने खुद मरियम ने कहा है कि मेरे फादर भी इसको डिसअप्रूव करते हैं, मतलब वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से डिसअप्रूव करते हैं कि लोग अभी इस महंगाई को या महंगाई में पिस रहे हैं तो आवाम को फौरी रिलीफ मिलना चाहिए। मैं उसमें रिलीफ मिलना चाहिए, मगर उसका जो बेनिफिट मिल रहा है काइंडली इस नून लीग को सोचना चाहिए
کہ اس کا نقصان ٹوٹلی نون لیگ کی آرگنائزیشن کو ہو رہا ہے. یہ نہ سوچیں, یہ دیکھیں ہماری اس میں مفتی اسماعیل صاحب کا بیان تو آپ نے کل سنا ہوگا سر. وہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کا جو ریلیف ہے نا وہ عوام کی بجائے ملک کو مل رہا ہے. اسٹاک ایکسچینج بہتر ہو رہی ہے, ڈالر 208 پہ آ چکا ہے اور توقع ہے کہ یہ 180 تک چلا جائے گا. میڈم سومیا, یہ مفتی اسماعیل کی وجہ سے دیکھیں ہماری ہمدردیاں یہ ہیں کہ پاکستان بہتر ہو. ٹھیک ہے, ہماری ہمدردیاں یہ جو حکومت ہے ابھی جیسے ہم لوگ سن رہے تھے ملک دیوالیہ ہونے کے قریب ہے, تو اگر ملک کی حالات بہتر ہوتے ہیں, معیشت بہتر ہوتی ہے, تو انشاءاللہ اس کا ریلیف بھی فوراً ودن 1 اور 2 months ہر عام عوام کو اگر ملنا شروع ہوتے ہیں تو تب بھی ہم اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کریں گے کہ شکر ہے معیشت بھی بچ گئی اور عوام بھی بچ گئی. اس لیے تھے کہ یہ ملک دیوالیہ ہو جائے گا, سری لنکا بن جائے گا, اس کو بچانے کے لیے, اس کو بچانے کے لیے آپ کو قائل کیا گیا کہ آپ آئیں اس کو اس حد سے بچائیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کو قائل کیا. مفتی اسماعیل کی پالیسی بھی یہی ہے نا کہ ملک بچائیں. آپ کائنڈلی سمجھیں, مفتی اسماعیل کہتے ہیں ہم سیاست نہیں بچا رہے, میں خلاف بات نہیں کر رہا, آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں, آپ کائنڈلی سمجھ نہیں رہے. دیکھیں آپ کے کل کے بیانات ہیں اور جو کنفیوژن مفتی اسماعیل نے بڑھائی ہے اس سے کافی حد تک نون لیگ کو نقصان پہنچا ہے. دیکھیں جو مریم بات کر رہی ہے وہ تو آپ مانیں گی کہ وہ پبلک انٹرسٹ میں بات کر رہی ہے کہ عوام پہ بوجھ نہ پڑے. ٹھیک ہے, مفتی اسماعیل جو ہے وہ ایسی پالیسی بات کر رہا ہے کہ جی جس طرح آپ جیسے وہ پی ٹی آئی والے کہتے تھے, پی ٹی آئی والے کی بدبختی وہ کسی چیز کو وہ کہتے تھے پاکستان تحریک انصاف یو ٹرن لیتی ہے, عمران خان صاحب یو ٹرن لیتے ہیں, اور وہ مفتی اسماعیل صاحب بھی آج کل یو ٹرن لے رہے ہیں. وہ نہیں کچھ نہیں لے رہا, اس کی سمجھ نہیں آ رہی لوگوں کو سمجھانے کے بجائے. جس طرح وہ اس کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے, میاں نواز شریف کہہ رہا ہے, جس طرح بی بی مریم کہہ رہی ہے, تو وہ ایٹ لیسٹ اس کا کیا فرق پڑتا ہے اگر 2 روپے 3 روپے کم کر دے تو وہ ایک ان کے لیے بہتر ویوز جائیں گی, سگنل جائے گا ٹو دی پبلک. لو جی انہوں نے اس طرح کیا. انشاءاللہ ہوپ فار دا بیسٹ. مجھے لگ رہا ہے کہ پیٹرول کی پرائسز, یہ جو بی بی کی سٹیٹمنٹ آئی ہے اور جو میاں صاحب کی طرف سے بی بی نے سٹیٹمنٹ دی ہے, انشاءاللہ پیٹرول میں بھی ہم ریلیف دیکھیں گے. اب جیسے آج ڈالر کی جو پرائسز ہیں وہ 208 پہ گئی ہیں, تو انشاءاللہ اس کی بھی ثمرات ہم سب دیکھیں گے. جو ملکی قرضے کی حجم ہے اس میں کمی واقع ہوگی. اس کے علاوہ معیشت جب بہتر ہوگی تو آپ نے وہ جیسے آج وہ چائنا کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ تھی وہ بھی آپ کی نظر سے گزری ہوگی کہ ہم لوگوں کی اب معاشی حالات بہت بہتر ہو رہے ہیں. ابھی جو سب سے بڑا پوائنٹ ہے میڈم, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا سب سے پہلے جو سیلاب ہے, جس طرح اب فلڈ بلوچستان میں, راجن پور میں, دوسرے علاقوں میں آئے ہوئے ہیں, وفاق اس پہ کیا کر رہا ہے؟ کہ شہباز شریف صاحب نے پیچھے ایک دورہ بھی کیا تھا, اس پہ ایک اعلانات بھی کیے تھے, لیکن ابھی تک عملی کوئی مظاہرہ نظر نہیں آیا. دیکھیں فوری ریلیف انہوں نے نا ڈرین بنانے کا اعلان کیا تھا, کیونکہ جو دریائی راستے ہیں نا, جب تک وہاں مستقل ڈرین نہیں بنائے جائیں گے یہ مستقل حل نہیں ہوگا. اس ایریے کو بچانے کا صرف ایک ہی راستہ ہے کہ وہاں سے ڈرین بنائے جائیں, اور ہر علاقے میں ڈرینز کی ضرورت. لینا چاہتا ہوں میڈم سومیا سے. میڈم سومیا, یہ بتائیے گا جو مہنگائی ہے اس کو کس طرح ہم کم کر سکتے ہیں, سیلاب زدگان کس طرح مدد کر سکتے ہیں؟ سر مہنگائی پہ تو میرا خیال ہے کافی بات ہوئی ہے. میں سیلاب کے متعلق بات کرنا چاہتی ہوں کہ جن راستوں سے, جن دروں سے سیلاب بلوچستان سے راجن پور کے ایریا میں, جنوبی پنجاب کے ایریا میں انٹر ہوتا ہے, وہاں چھوٹے چھوٹے ڈیم بنائیں کہ ان دروں کے قریب ہمیں ڈیم بنانے کی ضرورت ہے. ایک تو ہمارا یہ جو ایریا ہے راجن پور سے لے کر یہ جو توسا شریف تک کا بیلٹ ہے نا, یہاں سخت پانی ہے. پانی کا جو پینے کا پانی ہے وہ عام آبادی کو میسر نہیں ہے. تو اس کے لیے اگر ہم یہ پانی باقاعدہ سپلائی دیتے ہیں مختلف گھروں میں, تو ایک تو یہ پانی کی کنزمپشن ہو جائے گی, اور جو سب سے بڑا مسئلہ ہے توسا شریف کا, ڈی جی خان بیلٹ کا, وہ بھی حل ہو جائے گا. اس کے علاوہ یہ جو دروں کے راستے پہ آباد کاری ہو رہی ہے, تو یہ جو آباد کاری ہے اس سے گورنمنٹ باقاعدہ اس کو روکے. دروں کے راستے پہ پانی کی جہاں سے انٹری ہوتی ہے وہاں پہ کسی صورت بھی آباد کاری نہیں کرنی چاہیے, تاکہ وہ عوام بھی محفوظ رہے اور ہمارے پاس ایک اسٹریٹجک پلاننگ بھی ہو. شہباز گل نے جو بیانیہ دیا ہے, میرا خیال ہے ہمیں بیرونی دشمن کی ضرورت نہیں ہے, دشمن ہمارے اندر صفوں میں موجود ہیں. اس طرح کے یہ جو پی ٹی آئی کی باقاعدہ ایک سوشل میڈیا مہم چلائی گئی ہے, تو ہر پاکستان کے جو ممبر ہے اس کو سمجھدار ہونے کی ضرورت ہے, اور اس طرح کی جو مہمات ہیں ان میں حصہ نہیں لینا چاہیے, اور شہباز گل کے بیانیے کو ڈس آن کرنا چاہیے ہر انسان کو.
اور شہباز گل نے کر دیا تو وہ جناب ضیاء اللہ خان صاحب بہت شکریہ، عبدالرؤف سندھ صاحب بہت شکریہ، میڈم ثوبیہ شوانی صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور جن لوگوں نے مہنگائی کیا ان کا سر بہت شکریہ۔ ایک میں یہ مہنگائی اور سیلاب سے متاثرہ لوگوں کو ریلیف دیا جائے۔ نیوز کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے، کل پھر اسی ٹاپک پہ اس میں کوئی رد و بدل ہو سکتا ہے، پھر حاضر ہوں گے، کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔